हुकूमत का पहला दिन, जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हुकूमत का पहला रोज़ और अब आगे की सिमत, रास्ता, रोड मैप है। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोहतरम राना सनाउल्लाह खान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सरबराह हैं, गैर मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक काबीना के वज़ीर दाखिला भी हो सकते हैं। जनाब राना सनाउल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ी नवाज़ी खान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है, हमें नहीं मालूम कि हम आपको मुबारकबाद दें फ़िलहाल या ना दें। खबरें ये हैं कि गैर मुसद्दक़ा कि आप इंशाअल्लाह वज़ीर दाखिला होंगे, और ये हमारे लिए इसलिए बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है कि ज़ाहिर है कि आपके साथ जो हुआ, यानी जो 15 किलो हेरोइन का केस आपके ख़िलाफ़ बना, जो नाकाबिले फ़रामोश वाक़या है, ज़ाहिर है हमारी सहाफ़ती लिहाज से तो खैर है और आपके लिए तो बहरहाल, तो ये सारी चीज़ें इस पस मंज़र में आप कैसे देख रहे हैं इस माहौल को और इस तवक्के को कि अब आप वज़ीर दाखिला होंगे इस नई काबीना के? देखें, आप प्राइम मिनिस्टरशिप की तो मुबारकबाद दें। बाकी जो मामला है काबीना की जो है वो फॉर्मेशन का, उसके ऊपर आज पूरा दिन जो है वो वज़ीर आज़म साहब ने अपने अलाइज से मुलाकातें की हैं। अभी तक उन्होंने कोई फ़ैसला नहीं किया। आने वाले 1 या 2 दिनों में इस बारे में वो फ़ैसला फरमाएंगे। जहाँ तक मेरा तल्लक है, मैं पार्टी और अपने लीडरशिप के साथ हूँ। जो ज़िम्मेदारी वो देंगे उसको इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे। कैसे बड़ा मुश्किल होगा खान साहब, आपको जिम्मेदारी मिले और आपके साथ जो हुआ है, और पहली बार नहीं हुआ है लेकिन इस दफ़ा भी जो हुआ है, ये तो बहुत ही मतलब इसको कैसे आप काबू में रखेंगे अपने आप को, और कोई इसका कोई रद्द-ए-अमल आपके एक्शन में नज़र नहीं आएगा, आप किसी किस्म का बदला नहीं लेंगे या आप इस पर रिएक्ट नहीं करेंगे, कैसे अपने आप पे काबू पाएंगे आप? देखें कामरान खान साहब, जो आदमी जुल्म बर्दाश्त करता है, तो पहली बात तो ये है कि उसके वजूद के अंदर जुल्म से नफ़रत पैदा होती है, तो फिर भी वो जो है वो खड़ा हो सकता है, फेस कर सकता है। और जुल्म को जब आप फेस करते हैं तो उससे नफ़रत तो एक उसका फितरी नतीजा है। तो जिस आदमी को जुल्म से नफ़रत हो, उसने ख़ुद फेस किया हो, ख़ुद झीला हो, मैं नहीं समझता कि वो आदमी जो है वो फिर किसी के साथ जुल्म कर सकता है। इंसाफ करना एक अलग अमल है, लेकिन इस किस्म का जुल्म हम करें कि हम लोगों के ख़िलाफ़ झूठे मुकदमात कायम करें, हम लोगों को बेतौकीर करें, हम शहज़ाद अकबर जैसे लोगों को बिठाएं कि वो लोगों की ख़वातीन को, लोगों की फैमिलीज़ को जो है वो उनके ख़िलाफ़ जो है वो तौहीन अमेज़ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करे। मेरा नहीं ख्याल कि ये काम जो है अल्लाह ताला हो सकेगा, और ना ही मेरी लीडरशिप जो है इस्तकामत उसमें इस किस्म का रुझान है। जी, रमज़ान का महीना है, अल्लाह ताला आपको इस्तकामत दे। और यकीनन ये फरमाइएगा, और जो कॉन्क्रीट इशूज़ की तरफ जाते, जैसे कि आज शहबाज शरीफ साहब ने भी तकरीबन वाज़ेह तौर पे कहा, ये हुकूमत जो है ये अपनी जो असम्बलीज़ की मुद्दत है उसको पूरा करेगी। गोया कि तकरीबन 1.5 साल के लिए आप लोग ये वाली हुकूमत जो है, ये जो अभी अबूरी हुकूमत है, ये कायम रहेगी। नहीं, देखें, इसमें टोटल 14 माह बनते हैं। कोई 9 माह इस साल के हैं और अगले 6 माह को आप शामिल कर लें तो ये 14-15 माह बनते हैं। तो मीनिंग देयर बाई कि 2 या 3 माह बाद इलेक्शन ईयर शुरू हो जाएगा। और इलेक्शन ईयर जो है वो इससे पहले भी हमने 2017-18 गुजारा है। आपके भी इल्म है, फिर इलेक्शन ईयर ही होता है, उसमें फिर इलेक्शन ही होता है। वो अलग बात है कि वोट आप जो है वो आखिरी दिन में डलवा लें या उससे कोई 2 महीने पहले डलवा लें या कोई 6 महीने पहले डलवा लें। तो इसलिए ये इलेक्शन ईयर जो है ये अगले 2 माह बाद शुरू हो जाएगा। उसमें जो मुतहदा अपोजिशन है, क्योंकि मेरी जमात में PMLN में दोनों तरह की राय पाई जाती है। कुछ लोगों की जो टॉप लीडरशिप है उसमें सीनियर लोग जो हैं, कुछ की ये बड़ी मजबूत राय है कि हमें जल्द इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। लेकिन जल्द जाने के लिए भी कम से कम वो 7 माह तो हमें माइनस करने पड़ेंगे या देखने पड़ेंगे, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि हमें प्रेपरेशन के लिए जो है वो इतना टाइम चाहिए। और फिर इलेक्शन रूल्स में, लाज में भी बाज़ ऐसी तरामीम है जिसके ऊपर तमाम जमातें मुतफ़िक़ हैं लेकिन वो नहीं हो सकी। इसी तरह से कोई ऐसी पावर्स हैं जो कि इलेक्शन कमीशन की आज़ादी को
اور مزید بہتر بنانے کے لیے، اسٹرینتھ دینے کے لیے جو ہے وہ کی جانی جو ہے وہ ضروری ہیں. تو وہ ٹائم تو بہرحال جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا. باقی اس کے بعد جب الیکشن کمیشن یہ کہے کہ وہ پوری طرح سے تیار ہے تو متحدہ اپوزیشن کی لیڈرشپ جو ہے وہ جب بھی فیصلہ کر لے، وہ مگر خان صاحب 8 ماہ بعد کر لے، وہ 12 ماہ بعد کر لے، تو اس کے مطابق الیکشن ہو جائیں گے. سیاست کا تجربہ ہے، اتنے لمبا وقت 12 اتحادی ان کو ساتھ رکھنا، سب کو مطمئن کرنا ہمارے پاکستان میں یہ کٹھن مرحلہ نہیں ہوگا. اتنے اتحادیوں کو لے کے چلنا اور پھر ان کو ساتھ ملا کے رکھنا، یہ ساری چیزیں یہ ٹف کال نہیں ہے. نہیں، یہ ٹف نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر تو سب کو پتہ ہو کہ جی آگے 3 سال 4 سال یا 5 سال کا معاملہ ہے، تو ہر کوئی جو ہے وہ اس بارے میں اپنا مطالبہ بنوانے کی کوشش کرے گا، اپنی بات کو جو ہے وہ سامنے رکھ کے جو ہے اس کے اوپر پورا زور دے گا. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ اس وقت آج تمام اتحادیوں سے ملاقات ہوئی ہے، میں پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ تھا، تو سبھی نے جو ہے وہ کہا کہ جی ہم تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ تبدیلی کے نام پہ جو تباہی اس ملک کے اوپر مسلط تھی، تو اس سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے نجات دی ہے. اب باقی آگے آپ دیکھیں، آپ کو جس طرح سے ہماری ضرورت ہے، ہم تو غیر مشروط جو ہے وہ آپ کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ سب کو معلوم ہے کہ آگے الیکشن ایئر ہے اور ہم نے الیکشن میں جانا ہے. تو اس لیے اس طرف لوگوں کا تھوڑا سا ضد کا یا تھوڑا سا حاصل کرنے کا رجحان کم، اور اس طرف زیادہ ہے کہ انہوں نے آگے جو ہے وہ الیکشن میں جانا ہے. آج میری موجودگی میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے 2 ٹوک انداز میں کہا کہ جی ہم تو غیر مشروط اس جدوجہد میں آپ کے ساتھ تھے. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کی عزت جو ہے وہ رکھی ہے. خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اور آپ آگے بتائیں کہ آپ کو کس طرح کے تعاون کی ضرورت ہے. چلیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ فرمائیے گا کہ اب تو یہ مرحلہ عبور ہو گیا، تو اب نواز شریف صاحب تشریف لائیں گے پاکستان فوری طور پہ جلد، کیا اس کا امکان ہے؟ دیکھیں، میاں نواز شریف صاحب پارٹی لیڈر ہیں، تو ان کے بارے میں تو کوئی حکم جاری نہیں کر سکتا یا کوئی کہہ سکتا کہ وہ کب آئیں گے. لیکن یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ ضرور آئیں گے، اور یہ فیصلہ وہ خود کریں گے. اس کے لیے وہ پارٹی سے ابھی فی الحال کیا یہ فرمائیے گا، ابھی فی الحال کیا مریم بھی جا رہی ہیں لنڈن؟ ہو سکتا ہے کہ، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اتنے عرصے سے ان کا نام بھی ECL پہ تھا، تو وہ بھی جا نہیں سکتی تھیں، بلکہ ان کے بیٹے کی آپ کو پتہ ہے کہ شادی تھی. اس شادی پہ بھی ان کو جو ہے وہ نہیں جانے دیا گیا، بلکہ انہوں نے تو پھر اجازت والی بات ہی نہیں کی. تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ جائیں. لیکن میاں نواز شریف صاحب الیکشن سے پہلے ضرور تشریف لائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمپین میں ہمیں میاں نواز شریف صاحب اویلیبل ہوں گے، اور ان کی اویلیبلٹی جو ہے وہ ہماری چلیں، یہ تو بڑی بات ہے کہ اگر آپ کو الیکشن کیمپین میں نواز شریف صاحب آپ کے ساتھ ہوں گے. ابھی آپ نے بات کی ECL کی، خان صاحب یہ بتائیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بنائے وزیر داخلہ، اگر آپ نہیں بھی بنتے ہیں یا جو بھی صورتحال آپ کی حکومت تو ہے، یہ ECL پہ سینکڑوں لوگ ہیں، اور یہ بڑا حکومت کا ہتھیار ہوتا ہے، اتنا کرب ہوتا ہے، پتہ نہیں ان گنت لوگوں کے لیے. آپ کے تو جاننے والے بے پناہ ہوں گے، آپ خود ہوں گے اس میں. اس عذاب سے اب جان چھوٹے گی؟ دیکھیں، یہ اس طرح کے جو عذاب ہیں یہ نیب کے قوانین میں بھی ہیں، دوسرے قوانین میں بھی ہیں. اب یہ دیکھیں کہ میری پچھلے 2.5 سال سے پوری فیملی ECL پہ ہے. جی دیکھیں، میری پراپرٹی کے، یعنی میرے پوری فیملی کی پراپرٹی جو ہے وہ فریز ہے. اور یعنی اس قسم کا جو ہے وہ سلوک کہ آپ ECL پہ ڈال دیں، کوئی آدمی باہر نہ جا سکے، ان کی پراپرٹی جو ہے ان کو جو ہے وہ آپ جو ہے وہ فریز کر دیں، حالانکہ کوئی بات ہی نہیں ہے. اگر کوئی مقدمہ تھا تو وہ میرے خلاف تھا، باقی فیملی کے خلاف تو نہیں تھا. تو یہ سارے وہی انتقامی ہتھ کنڈے ہیں. اس قسم کے قوانین جو ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو کل عدم قرار دیا جانا چاہیے، ان کو ختم ہونا چاہیے. اور نیب میں بھی جو ہے وہ بنیادی طور پہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو استطاعت دی، آپ کے پاس اختیار آیا، تو یہ ہم سمجھے کہ یہ سب ختم ہوں گے. جی بالکل بالکل، یہ ختم ہونے چاہیے، اور ہم اس کے لیے کوشش کریں گے کہ اس قسم کے انتقامی جو ہے وہ ہتھ کنڈوں کو اپنانے کے لیے جو ہے
جو اس قسم کے قوانین ہے کہ اپنی مرضی سے کوئی پروسیس نہیں ہے، کوئی عدالتی عمل بیچ میں موجود نہیں ہے، کوئی ایویڈنس کی ضرورت نہیں ہے، بس بیٹھے بیٹھے جو ہے وہ منسٹر صاحب یا سیکرٹری صاحب جو ہے وہ فون کریں اور کسی کو ECL پہ ڈال دیں اور بیٹھے بیٹھے کسی کی پراپرٹی فریز کر دیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ چیزیں بالکل جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے، اور اس کے بغیر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی انصاف کا جو ہے وہ یا جمہوریت کا جو ہے وہ کوئی طور طریقہ جو ہے وہ واضح ہو سکتا ہے. اب پہلا ہدف کیا ہے آپ کی حکومت کا؟ پہلی ترجیح کیا ہے؟ شہباز شریف صاحب کے ساتھ آپ ہر لمحہ آپ ان کے ساتھ ہیں، سب سے پہلی کیا چیز اچیو کرنا چاہتے ہیں؟ سب سے ترجیح یہ ہے کہ جو اکانومی کو جو نقصان پہنچایا گیا 3.5 سالوں میں اور مسلسل وہ ہیمریج جو ہے وہ جاری ہے، اس تباہی کو جو ہے وہ کیپ کیا جائے. اکانومی کو اگر بہتر نہیں تو کم از کم جو ابتر کی طرف اس کا سفر جاری ہے اس سفر کو جو ہے وہ بند کیا جائے، اور پبلک ایٹ لارج لیول پہ عام آدمی کے لیے کچھ نہ کچھ جتنا بن پڑے. یہی آج سارا دن ان کا ایک ہی فوکس تھا کہ اس عام آدمی کے لیے جو ہے وہ کوئی ریلیف کا جو ہے وہ بندوبست. بڑی نوازش، بہت نوازش. جناب رانا ثناء اللہ خان ہمارے ساتھ موجود